ایک دنیا کا مہینہ 31 دسمبر ہو, 1 جنوری کا انتظار ہو, پوری دنیا برائیوں میں لگی رہتی ہے, پوری دنیا خرافات میں مبتلا ہوتی ہے. جس علاقے میں, جس گاؤں میں گانا نہیں بجتا تھا, اس علاقے میں گائن بجنے شروع ہو جاتے ہیں, لوگ پڑاکے بولتے ہیں, لوگ طرح طرح کی برائیوں میں مبتلا. کتنے گوا جاتے ہیں, کتنے موریشس جاتے ہیں, کتنے بمبئی جاتے ہیں, کتنے احمدآباد جاتے ہیں. حد تو یہ ہے, چھوٹے چھوٹے شہر والے بھی برائیوں کے دروازے کو کھول دیتے ہیں. پوچھو کیا تو کہتے ہیں آج 31 دسمبر چھ ایو لگا چھ ایو لاگے چھ کہ بدانو جنم دیوز آ دے چھ آج 31 دسمبر کیا جاؤ چھو بمبئی کے پھروا مانتے ہیں. آج 31 دسمبر چھ دوستو, ایک مہینہ جب ختم ہو, نئے سال کی ابتدا ہو, تو دنیا والے برائیوں میں مبتلا, پاپ میں مبتلا, زنا میں مبتلا, طرح طرح کی برائیوں میں مبتلا, لیکن قربان جاؤ حسین کے دین پر, قربان جاؤ نبی پاک کی رسالت پر, قربان جاؤ خدا کی وحدانیت پر. اے دنیا والوں, جب تم نیا سال شروع کرتے ہو تو زمین دعا مانگتی ہے, مولا حکم دے میں پھٹ جاؤں, یہ اپنے اندر لے لوں. آسمان روتا ہے, بجلیاں چمکتی ہے, ستارے غمگین, چاند کی چاندنی چھڑ جاتی ہے, لیکن میرے پیاروں جب یہ محرم شروع ہوتا ہے, قربان جاؤ نبی پاک کے دین متین پر, مذہب اسلام پر. جب ختم ہوا پیغمبر کی یاد کو لے کے ختم ہوا, جب شروع ہوا تو اہل بیت